اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسين وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار کے جمال پر سب کا درود ہے صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین. اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللہ کے شیر حیدر پرار پر درود اللہ کے شیر حیدر پرار پر درود حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. صلی علی سیدنا و مولانا محمد اور زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہو زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہو جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. اللہ سبحان اللہ یہ پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے بھیج اگر سلام آتا جواب ہے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدتنا
یقین مانیے کہ بہت زیادہ لوگ نہیں ہیں, بہت کم تعداد ہے اور بہت گنے چنے لوگ ہیں, سلیکٹڈ لوگ ہیں, لیکن جو کیف ہے اس محفل کا وہ بیان سے باہر ہے. تو ایک کلام اور ہمارے ریاض بھائی کی فرمائش پر, ساری فرمائش ان کی نہیں ہوگی تو گھر پر تو پتہ نہیں ہوگی, تو میں نے کہا یہاں جو کر سکتا ہوں وہ کر دوں. دراصل کلام کا سلیکشن بھی اس طرح ہے کہ بالکل جو پرسوس کلام ہے, عوامی کلام ہوتے ہیں تو عوامی کلام